کہ جب آپ کبھی ٹیکسلا میں آئے تو آپ کے پاس انفارمیشن ہو کہ یہاں پتھروں کے ضرور ماربل کے ضرور اور قبروں کے قطبے آ, نہ صرف قطبے بلکہ پوری قبریں مقبروں کی شکل کی بنائی جاتی ہیں اس سائڈ پہ دیکھیں مختلف اور ڈیزائنوں کی ہیں ٹھیک ہے جی اور ہر قسم کا ماربل اس, اس میں استعمال کیا گیا ہے جس میں آپ کو وائٹ ماربل اس میں ماربل آپ دیکھیں گے ہر قسم کا دیکھیں ماربل یوز کیا گیا ہر کلر کا ماربل یوز کیا گیا ہے وہ آگے دیکھیں تو بڑی وائٹ اور خوبصورت قبریں بنائی گئی ہیں یہ تو قبروں کو دیکھنے کے بعد ایسا لگتا ہے کہ مرنے کو دل کر رہا ہے کہ اتنی خوبصورت قبریں نصیب ہوں گی جن کو اندر تو اللہ بہتر جانتا ہے خدا کی ذات ان کے غریق رحمت کرے جو لوگ چلے گئے ہیں دنیا سے اور سب کو اللہ پاک اپنے جوار رحمت میں جگہ دے تو یہ بس دکھانا آپ کو مقصود تھا مقصود تھا کہ کی یہ ایک اسپیشل قسم کی یہ آپ فنکاری کہہ لیں ہنرمندی کہہ لیں جہاں بھی آپ جائیں گے ٹیکسلا میں آپ کو جگہ جگہ پر یہ مقبرہ نما ماربل کی بڑی بڑی قیمتی اور خوبصورت بنی بنائی قبریں دستیاب ہوں گی یہ دیکھیں کتنی خوبصورت قبر ہے بنی ہوئی اور, اور مختلف رنگوں میں آپ کو نظر آئیں گے یہ جو پڑی ہیں یہ اس وقت آپ کو وائٹ ماربل پہ پڑی ہوئی ہیں جو بیک سائڈ پہ وہاں ادھر دکھائیں تو آپ کو اس وائٹ کے بعد آپ کو دکھاتے ہیں بڑی بہت بڑی قبر بنی ہوئی ہے ادھر دکھائیں شویب صاحب یہ گولڈن ٹائپ کلر کی بنی ہوئی ہے اس سائیڈ پہ دکھائیں یہ گولڈن کلر کی دیکھیں آپ ارے یار بوٹ یہ گولڈن کلر کی دیکھیں دیکھے یہ دکھانے کا مقصد یہ تھا کہ جب آپ آئیں گے یہاں پر تو آپ کو ان چیزوں کے بارے میں انفارمیشن ہو میں ہوں آپ کا میزبان سید سجاد بخاری اور آپ سے مخاطب ہوں ریسنٹ بوڈ کاسٹ کے یوٹیوب چینل سے ناظرین راؤل پلی اسلام آباد کو دکھانے کا سفر جاری ہے اور آج ہم جا رہے ہیں وہاں سے آگے حسن ابدال پیر پنجا صاحب جہاں پر ہم آپ کو بابا نانک کی کچھ کرامات اور ان کے کچھ وہاں ایسی جگہ دکھائیں گی دکھائیں گے کہ جو کہ تاریخی اور ثقافتی لحاظ سے اور سکھ مذہب کے لحاظ سے بہت اہمیت کی حمل ہے ہم واق شہر کے کراس کریں گے اور اس کے بعد آپ سے وہیں پہ جا کے ملاقات ہوگی اور ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ اچھا ناظرین ہم یہاں پہنچے ہیں حسن ابرال پنڈی اور کینٹ سے آگے تو یہاں پر ہمیں ایک چھوٹی سی ڈس اپوائنٹمنٹ ہوئی ہے کہ اب یہ میرے پیچھے بالکل یہ دیکھیں سر پنجا صاحب کا تو یہاں پر اب مسلمز کو اندر جانے کی اجازت نہیں ہے تو ہمیں یہ اس بات کا پتہ نہیں تھا اس لیے ہم تو کافی سفر طے کر کے آئے ہیں تو لیکن انہوں نے کہا کہ آپ اندر نہیں جا سکتے کیونکہ آپ یہاں اندر فیملیز بھی ہیں سکھوں کی تو اب وہ اعتراض کرتے ہیں اس لیے آپ لوگ اندر نہیں جا سکتے یہ پکا پرماننٹلی اب مسلم کا نٹ ال کر دیا گیا تو ہم نے ان کے قانون کا بھی احترام کیا ہے اور ان کی رسم و رواج کا بھی احترام ہے ان کی فیملیز ہیں تو وہ بے شک بسم اللہ ان کو یہ حق حاصل ہے کہ دوسرے نہ آئیں اس طرح ہمیں یہ حق حاصل ہوتا ہے کہ اپنی عبادت گاہوں میں کسی ٹائم کے دوسروں پر بندی لگائی جا سکتی ہے انہوں نے یہ اچھے پیرائے میں کہا ہے ہم نے بھی خوش دری سے قبول کیا ہے یہاں کھڑے یہ بتانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو بتایا جائے کہ ہم یہ اس کو وی لاکھ بنانے کے لیے آئے ضرور تھے لیکن ممکن نہیں ہوا اب صرف آپ کو بتانا اتنا ضروری ہے کہ بابا گروہ گرونانک صاحب کا ایک پنجا ہے سر یہ ان کی پانچ مقدس ترین جگہوں میں سے ایک جگہ ہے سکھ مذہب میں اس کو پانچ پہلی مقدس ترین جگہوں میں سے ایک جگہ تصور کیا جاتا ہے سکھوں کے خیال کے مطابق یہاں پر بابا نانک اپنے دوست کے ساتھ آئے تھے اور یہاں پر آ کے پانی کا مسئلہ تھا تو اس وقت ایک ولی تھے یہاں پر تو انہوں نے اس بابا بابا سے درخواست کی کہ یہ ہمیں پانی لینے دیا جائے تو انہوں نے نہ دی پانی تو بابا نانک نے نیچے اپنا چشمہ جاری کر لیا تو بابا ولی نے اوپر سے ایک پتھر لڑکایا نیچے جو کہ ننکانا صاحب یعنی کہ بابا نانک نے اپنے ہاتھ سے اس پتھر کو روکا یہ روایات ہیں جو لکھی ہیں ہم وہ بیان کر رہے ہیں یا ہم اس کو حقیقت سمجھتے ہیں یا نہیں یہ الگ بات ہے لیکن روایات یہی لکھی ہیں سکھ مذہب میں تو بابا گرونانک نے جو پتھر ہاتھ سے روکا وہ ہاتھ اور پنجہ جو ہے وہ ان کا پورا اس پتھر میں کھوکھ گیا اور وہ پنجا صاحب کہلایا یہ وہ پنجہ صاحب مقام ہے اس لیے بعد میں وہ جو بزرگ تھے ولی تھے وہ بھی ان کے نوا ہو گئے دوست بن گئے آپس میں مل جل رہے بابا گرو نانک سکھوں کے آپ کو پتا ہے کہ آپ روحانی پیشوائیں سکھ مذہب کے موجد ہیں وہ انہوں نے ہندو مذہب میں سے سکھ مذہب نکالا تھا آج سے تقریباً پانچ ساڑھے پانچ سو سا سال پہلے انہوں نے سکھ مذہب کی بنیاد رکھی تھی اور یہ حسن عبدال ان کا بابا گرو نانک کا یہاں پنجا صاحب ہے جبکہ ننکانہ صاحب میں ان کا بابا نانک کا جنم وہاں پہ ان کی لہد ہے آخری آرام ہے جہاں پر سکھ زائرین بھی بڑی تعداد میں آتے ہیں اور یہاں بھی بساکھی میں سکھ زائرین بھاری تعداد میں ہندوستان سے بھی اور باقی ممالک سے آتے ہیں تو ابھی ہم یہاں ایک اور دو زیارت ہیں وہ آپ کو دکھائیں گے لیکن اس زیارت گاہ کے اندر کی ہم کو اندر نہیں لے جا سکتے گرو نانک کا کیونکہ ہم اندر نہیں جا سکے اسی یہاں پر دو مزید مقبرے تھے ہم ان کے پاس آپ ہو گئے تو ان کے بارے میں آپ ہسٹری بتاتے ہیں یہاں پر یہ پہلا مقبرہ جب بتایا گیا وہ مقبرہ لالا روح ہے اور مقبرہ لالا روح کے بارے میں جو ہسٹری بتائی جاتی ہے وہ اس کا نام غلط منصوب کیا گیا کیونکہ جو انگریزوں نے بھی کتاب لکھی تھی 1888 اٹھارہ سو اٹھاسی تک اس میں بھی کوئی لالا رخ کا ذکر نہیں کیا گیا تھا اور یہ بتایا گیا تھا کہ لالا رخ ایک فرضی کردار ہے لیکن بعض کتابوں میں لکھا گیا ہے کہ وہ فرضی کردار نہیں تھا بلکہ ان کا تعلق مغل شہنشاہ ہمائیوں کے خاندان سے تھا اور جس کا یا تو کشمیر جاتے ہوئے یا واپسی پر جوان سفر انتقال ہوا اور ان کی جو تدفین ہوئی وہ یہیں پر ہوئی اور ان کے قبر کا جو تعویذ ہے وہ پیلا ریتلا پتھر کے رنگ سے تراشا گیا اور ڈھائی میٹر بلند مستی کے پر انہیں دستب کیا گیا ان کے ادگر چار دواری بھی ہے دوسرا مقبرہ مقبرہ حکیمہ ہے یہ مقبرہ اور طلاب شہنشاہ اکبر کے امیر خاص خواجہ شمس الدین کے نام پر ہے کہ ان کے حکیم تھے یہ ان کی آخری آرام گاہ ہے یہ مقبرہ اور منسلک تالاب مغل شہنشاہ اکبر کے وزیر اور منتظم تعمیرات خواجہ شمس الدین خاکوانی نے تعمیر کروائے تھے اب یہاں مندر سے آپ کو یہ دکھاتے ہیں یہ کیا پوزیشن ہے یہاں جلے لگے ہوئے ہیں اور بچے بھی کچھ یہاں پر سیر کر رہے ہیں اور یہ بکرے اب ان کو متروک ہو چکے ہیں اس کی خاص اہمیت اس لیے ہے کہ یہ ہماری تاریخ ہے ہمارا یہ کلچر ہے روایات ہیں اور ان کو زندہ رکھنا جو ہے وہ ضروری ہے اس لحاظ سے کہ تاریخی طور پر اپنے بچوں کو یہ باتیں بتانا اور ان کی اپنی تاریخ سے روشناس کرانا اپنے اجلاف کی ہسٹری ان کے ذہنوں میں بٹھانا یہ بہت ضروری ہے اسی ہسٹری کو زندہ رہ کے اپنے ماضی سے سبق سیکھ کر ہم نے اپنے مستقبل کو تراشنا ہے یہ ایک بار برہداری سی بنائی گئی ہے خوبصورت سی پھولوں کے ساتھ یہاں کچھ فیملیز بھی آئی ہوئی ہیں یہ اچھی بات ہے لوگ یہاں پر گھومنے پھرنے کے لیے آئے ہوئے ہیں اسی بانے چلیں کچھ نہ کچھ تاریخ کی شد بھی مل جاتی ہے یہ دیکھیں چبوترے بنے ہوئے سامنے پرانے طرز کا حویلی بنی ہوئی ہے وہی وہ چبوترا بنا ہوا وہاں پر غالباً سپاہی جو ہیں وہ کھڑے رہتے تھے تاکہ وہ مکرے کی حفاظت کر سکیں یہ ساری وہی پرانی حویلی ہے اور اسی پرانی حویلی کے ساتھ یہ سامنے چبوترے کے اوپر ایک قبر بنائی گئی ہے جو کہ ان کے حکیم صاحب کی یہ آخری آرام گاہ بادشاہ اکبر کے مغل خان شاہی خاندان کے شاہی حکمہ میں سے ایک حکیم تھے چار دیواری کے اس کو دوبارہ میں فالبل پلستر کیا گیا ہے اسے پلستر کرنے کے ساتھ ساتھ جو اس کی حفاظت کے انظامات کیے گئے ہیں اس کے اندر کچھ باغات باغ, باغیچہ بھی لگا ہوا ہے کچھ پھلدار درخت بھی لگے ہیں پھولوں کے درخت بھی لگے ہوئے ہیں اور یہ چبوترے بنے ہوئے ہیں جو اس وقت یقیناً فوجیوں کی کھڑا ہونے کی جگہ تھی جس میں وہ کھڑے ہو کر پیرا دیا کرتے تھے کیونکہ بہرحال یہ شاہی حکیم تھے اور شاہی حکیم کی بڑی قدر و منزلت ہوتی ہے پرسکون سا ماحول ہے خاموش سا ہے تقریباً دو سے دو سے ڈائی کنال کا لیکن خوابناک سا اور بالکل پرسکون ایک دفعہ دیکھ لیں سائڈ پر بڑا پیارا سا سام بھی بڑے پھولوں والے یہاں لگائے گئے ہیں اچھا کر دیے نا ابھی ہم یہ پروگرام آپ کے لیے وائنڈ اپ کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ابھی اس کے بعد اس حسن عبدال میں اور ایسی کوئی تاریخی جگہ نہیں ہے ہماری نظر میں جو کہ آپ کو دکھائی جائے اصل میں تو ہمارا یہاں آنے کا مقصد تھا وہ ہم بتا چکے ہیں کہ بابا نانک کے پیر پنجا صاحب کے پاس لیکن وہاں پابندی لگ چکی ہے مسلم کے اندر جانے کی تو یہ ہم نے جو آپ کو مقبرے دکھائے ہیں ایک اس میں حقیقت ہے اور ایک اس میں فرضی مقبرہ ہے جو کہ روایات کے مطابق تو اپنے میزبان سے یہ سجاد بخاری کو ریسنٹ پوڈ کاسٹ یوٹیوب چینل سے اجازت دیں انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی ایک اور تاریخی سفر میں ایک اور تاریخی جگہ پر